इस वक्त एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो बड़ा सादा सा सवाल है, ज़ाहिर है अमरीकी सेंटकॉम की जानिब से भी जो ब्रीफिंग दी जा रही है प्रेसिडेंट ट्रंप को, मुमकिना तौर पर उसमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों तरह की जो स्ट्रैटेजीज़ है वो तैयार की जा रही हैं और ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि अमरीका एक बार फिर ईरान पर अटैक कर सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा सकता है और फिर आबना हुर्मस को खुलवाने के लिए, तजारती राहदारी को ओपन करने के लिए भी कोई अटैक्स किए जा सकते हैं। तो क्या समझा जाए, क्या ये सिर्फ पोस्चरिंग है या वाकई अब अमेरिका ने अपनी स्ट्रैटेजी चेंज कर ली है, नेगोशिएटिंग टेबल पे नहीं बैठना चाहते बल्कि अब मज़ाहमत बढ़ाना चाहते हैं, पेशकदमी करना चाहते हैं? जी बहुत शुक्रिया रेहान साहब, आपने इनवाइट किया। जी मेरा ख्याल तो ये अभी तक है कि अमेरिका पोस्टिंग कर रहा है, क्योंकि जैसे अक्सर दुनिया में पढ़ाया जाता है कि जो वॉर के बर्नआउट्स होते हैं, ज़ाहिर है वेपन्स और मिसाइल जरूर बर्नआउट होते हैं, ह्यूमन बीइंग भी बर्नआउट होते हैं, आपके रिसोर्सेज भी बर्नआउट होते हैं। खासतौर पर अमेरिका के जो वेपन्स हैं वो बहुत बड़ी स्पीड से डिप्लीट हुए हैं। अमेरिका ने वो नहीं किया था, उनके 45% उनके पैट्रियट मिसाइल एग्जॉस्ट हो जाएंगे, तकरीबन 50% उनके प्रिसीजन गाइडेड मिशन जिससे वो अटैक करते हैं और इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं डिस्ट्रक्शन का, वो 50% पर उनका स्टॉक फाइल रह गया है। उनके जो टोमाहॉक क्रूज मिसाइल हैं जो ज़ाहिर लॉन्ग डिस्टेंस से डेटरेंस क्रिएट करते हैं और डिस्ट्रक्शन कॉज करते हैं, वो 35% रह गए, 35% एक्सपेंड हुए हैं। तो इस सारे को देखते हुए अब पेंटागन की रिपोर्ट्स भी कहती है कि हर वेपन जो डिप्लीट हो रहा है उसकी स्पीड से रिकवरी बड़ी मुश्किल है, और अमेरिका ने ज़ाहिर है एक डेटरेंस ग्लोबली भी रखनी होती है, सिर्फ उसने ईरान स्पेसिफिक ऑपरेशन तो नहीं करने होते। ईरान ने सिर्फ सर्वाइव करना है अमेरिका के और इसराइल के खिलाफ, लेकिन अमेरिका ने बहुत सारे ऑब्जेक्टिव होते हैं, मिलिट्री प्रोजेक्ट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसराइल की जो सपोर्ट ऑफ कंटीजेंसी को अमेरिका हैंडल करता है, यूक्रेन को अमेरिका सपोर्ट करता है, ताइवान के खिलाफ अमेरिका डिटर करता है चाइना को। तो जितने वेपन यहाँ फायर हो रहे हैं, दो वजह से रूस और चीन भी खुश है। रूस समझता है कि वो जितनी डेटरेंस दुनिया में उसने अमेरिका ने मेंटेन की थी वो डिप्लीट हो रही है। चाइना खासतौर पर इसलिए खुश है कि तो ताइवान के खिलाफ एक अपॉर्चुनिटी थी, एक डिटर करने की, एक पोस्टरिंग करने की, वो कॉम्प्रोमाइज हुई है। तो आई थिंक प्रेसिडेंट ट्रंप को ये बता तो दिया गया है कि हम जिस विंडो ऑफ वल्नरेबिलिटी को खोल चुके हैं वो अमेरिका के स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री इंटरेस्ट के बहुत खिलाफ है, क्योंकि ये ईयर्स लगेंगे, कई साल लगेंगे इनको फिलअप करते हुए। एक्सपैंड तो उन्होंने सिर्फ 40 दिन में कर लिया। तो ये मेरा ख्याल है पोस्टरिंग ज्यादा है, और प्रेसिडेंट ट्रंप जाहिर है चाह रहे हैं कि किसी तरह कोई ऐसी फेज सेविंग मुझे मिल जाए जिसको मैं विक्ट्री के तौर पे अपने लोगों के सामने पेश कर सकूं और ऐसा कह सकूं कि हमारी विक्ट्री हुई है और हमने पॉजिटिव नोट पे एंड किया। उसके लिए वो मेजरेबल टर्म कुछ ना कुछ चाह रहे हैं, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को अनब्लॉक करके या रीब्लॉक करके, या फिर कुछ न्यूक्लियर एनरिचमेंट प्रोग्राम रिलेटेड उनको कोई फेज सेविंग चाहिए इस पर। और कल हमने देखा प्रेसिडेंट ट्रंप की एआई जनरेटेड फ़ोटो जो शेयर की गई और फिर उसमें असला उठाया हुआ है। अब आबना हुर्मस को आबना ट्रंप का नाम आप दे के ये जो सिग्नलिंग की जा रही है, आपको लगता है ये महज पोस्चरिंग है, ये सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए है? अब ये अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर कोई अटैक या दोबारा से इस जंग को बाज़ाब्ता तौर पर शुरू करने के का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, मूड में भी नहीं होगा, मुतहम्मिल भी नहीं हो सकता एज पर यू सेड? जी रेहान, मेरा ख्याल ये है कि एक न्यू फाउंड रियलिज्म अमेरिका में आया है, और खास तौर पर मिलिट्री ने तो बहुत जल्दी शायद रियलाइज कर लिया है जो रियलिटी है। आपने इसीलिए देखा कि उनके जो फौजी हैं, जनरल जॉर्ज को और नेवल सेक्रेटरी को, उनको रिमूव किया गया, और बड़ी चेंजेस आई हैं, उनके कई ऑफिसर्स को रिमूव किया गया। उसकी वजह ही यही है, एक एलिमेंट ऑफ डिसएग्रीमेंट है, जिसको मैं कह रहा हूँ न्यू फाउंड रियलिज्म उन मिलिट्री ऑफिसर्स ने तो देख लिया है। लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप का क्योंकि बहुत बड़ी माइट है उनकी, अब मुल्क की भी है, उनकी मिलिट्री की भी है, और जाहिर है उनको मिसलीड करवाया गया नेतन्याहू और बहुत सारे और एलिमेंट थे जो चाहते थे कि यहाँ पर वो कब्जा करके अमेरिकी हुकूमत चेंज करें ईरान के अंदर, तो एक वॉर जोन डिक्लेयर करके अपनी मर्जी का तमाम के तमाम फायदे हासिल करें। वो तो हो नहीं सका। ये इटसेल्फ जो उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को ब्लॉकेड किया हुआ है, ये रिएक्शन देख रहे हैं आप। देखिए उनका ऑफेंस नहीं है, इनिशिएटिव उनके हाथ में नहीं है, उन्होंने वो खुलवा नहीं सके, इतनी बड़ी नेवी है। और मैं अक्सर कहता हूं कि उनकी ट्रूप्स वर्सेस टास्क रेशो यहाँ डाइल्यूटेड है। यानी उनकी मिलिट्री 11 न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स हैं, उनमें से सिर्फ 2 डिप्लॉय किए हैं, और शायद तीसरा भी लाके जो जॉर्ज बुश भी लेके आए हैं। कई सैकड़ों किलोमीटर, 600 से 700 किलोमीटर दूर रखा हुआ है डिप्लॉयमेंट, उन्होंने मेन ऑफेंसिव अभी तक नहीं की। तो ये शो करती है कि वो पोस्टरिंग की हद तक तो अपनी मिलिट्री डिप्लॉय कर रहे हैं, लेकिन उनकी मिलिट्री ने ये रियलाइज कर लिया है कि ये मिलिट्री ऑब्जेक्टिव जितने हैं वो बियॉन्ड कैपेसिटी भी हैं, और ऑब्वियसली जैसे मैंने अर्ज किया कि न्यू फाउंड एक रियलिज्म की लाइट के अंदर एसिमेट्रिक है। उन्होंने देखा ईरान ने अपने लिए बड़ा इकोनॉमिकल कर लिया, खास तौर पर चीन और रूस ने जितनी मदद की है उनकी टारगेटिंग स्ट्रैटेजी में, पिन पॉइंट फीडबैक के अंदर, रीविजिट्स जैसे किए हैं उन्होंने। आई थिंक बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन अमेरिका के खिलाफ जो कॉज की गई है उसमें कंट्रीब्यूशन चाइना और रूस की भी है।
جو شاید انہوں نے پہلے جنگ سے دونوں پوائنٹ آف ویو سے انڈر ایسٹیمیٹ ان کو بھی کیا تھا اور ایران کی کیپیسٹی اور سسٹینیبلٹی اور سروائیبلٹی کو بھی انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا. Then sir, don't you think US will have to change their strategy? کیونکہ ماضی میں تو ان کی یہ اسٹریٹجی جس میں وہ پوسچرنگ کرتے ہیں, دکھاتے ہیں, پیش قدمی کرتے ہوئے اپنے آپ کو, اور پھر پریشر ڈال کے نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ اپنی مرضی کی ڈیل لے لیتے ہیں. بٹ دس ٹائم ایران ہیز پرووڈ دیم سیلوز ٹو بی ویری ٹف نیگوشیٹر, بہت ریزیلینٹ ہے. تو کیا یہاں پہ آپ کو نہیں لگتا کہ امریکہ کی یہ اسٹریٹجی کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہو رہی ہے, اینڈ دے ول ہیو ٹو ریوزٹ دیئر اسٹریٹجی, اور اپنی کوئی نہ کوئی فلیکسیبلٹی کریٹ کرنی پڑے گی؟ جی ریحان, جس تو آپ کہہ رہے ہیں نا کوئک وکٹری ان کے ذہن میں تھی اور ٹریڈیشنلی وہ اس طرح کرتے آئے ہیں. دیکھیے 2 ڈائمینشن اس وار کے اندر ڈیفرنٹ ہوئے ہیں. ایک ڈائمینشن جو نیوی پہلی دفعہ امریکن جو ہے وہ پٹ ٹو ٹیسٹ ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, میں ابھی بھی کہتا ہوں دنیا کی سب سے بڑی نیوی ہے, سب سے زیادہ قابلیت اس کی ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ میں اس کو کہتا ہوں یہ بلو واٹر نیوی تھی ہمیشہ سے. بلو واٹر نیوی کا مطلب یہ ہے کہ ویل آف دا ڈسٹینس فرام دا ہاسٹائل جو ملک ہوتا تھا اس سے بہت دور ڈپلائے ہوتی تھی, اسٹینڈ آف ویپنز کرتی تھی, ایئر ڈومیننس پہلے کریٹ کرتی تھی, اسٹریٹجک ٹارگیٹنگ اینڈ ڈسٹرکٹیو بامبنگ کرنے کے بعد کئی 100 کلومیٹر دور جو ایئر کرافٹ کیریئر کھڑے ہوتے تھے ان پر جا کے لینڈ کر جاتی تھی. ان ایئر کرافٹ کیریئر کو کبھی خطرہ نہیں ہوا تھا. میں ایگزامپل پیش کر دیتا ہوں, صدام حسین کے ٹائم پر اتنی ہی ملٹری فورس ڈپلوائے تھی تقریباً 2003 میں. تو جب یہ ڈپلوائے کی گئی تھی تو سینکڑوں کلومیٹر دور تھی, ایئر فورس نہ ہونے کے برابر تھی, اسٹریٹجک افیکٹ اسی طرح وہ کریٹ کرتی تھی. جو ڈفرنس آیا وہ یہ آیا کہ اس دفعہ اسٹریٹ آف ہورموز آ گیا بیچ میں, یعنی یہ ایک بند گلی آ گئی جس کے اندر امریکن نیوی تیار نہیں تھی. نمبر 1, کیونکہ عراق کے پاس اس طرح کا کوئی اسٹریٹ آف ہورموز تھا نہیں جس کو بلاک کرتے اور ان کو لیور کرتے اور ٹریپ کر لیتے. نمبر 1. نمبر 2, عراق جو ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں اور کمپیرزن کر رہا ہوں, وہ 4 گنا چھوٹا تھا ایران سے جغرافیہ کی نسبت. وہ تمام کا تمام عراق موسٹلی ڈیزرٹ ہے. یہاں پہ ایران 4 گنا بڑا ہے اور ڈیزرٹ نہیں ہے, ہلی ٹیرین ہے. 50% کے پہاڑی ہیں سلسلے جو ان ایون ہے, جس کے اندر چھپنا بڑا آسان ہے, سروائیویبلٹی بڑی آسان ہے, ٹنلز ہیں, ہائیڈنگ پلیسز ہیں, ان کی ٹریسنگ مشکل ہے, انفارمیشن لینا وہاں مشکل ہے, انٹیلیجنس گیدرنگ بہت مشکل ہے, سیٹلائٹ پکچر اس طرح نہیں آ سکتی بیکاز ڈیزرٹ تو ایک پلین ہوتا ہے, وہاں پہ آپرینٹ فورسز کا چھپنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے, ان کی ہائیڈنگز نہیں بنتی. تو یہ ڈفرنٹ نیچر آف وار تھی. آئی ایم شیور, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ صرف مجھے پتہ لگا اور امریکن کو نہیں پتہ لگا, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کو وینزویلا کے بعد اتنا زیادہ ایک پٹ ٹو پریشر کیا گیا کہ جناب آپ کی اتنی بڑی ملٹری اور نیوی ہے, آپ نے صرف حکم جاری کرنا ہے اور رجیم چینج ہو جائے گی, اور چند دنوں میں آپ کا نام ہمیشہ کے لیے جو 47 سال میں جتنے صدور گزرے نہیں کر سکے, آپ کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا. وہ اس مس کیلکولیشن کی اوبیسلی وجہ, جیسے میں نے بتایا کہ انڈر ایسٹیمیٹ کیا انہوں نے ایران کو اور اوور ایسٹیمیٹ کیا ملٹری کیپیبلٹی کو وداؤٹ ریئلائزنگ کہ ہر ملٹری آپریشن جگہ, ٹائم اور ہر ٹارگیٹ کے لیے سوٹیبل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو فرسٹریشن تو بڑھ رہی ہے اس مس کیلکولیشن کی وجہ سے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ پرولونگ کر رہے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ. کس چیز کا انتظار پھر کیا جا رہا ہے؟ کیا ایرانین سائڈ اس سے طاقتور ہو رہی ہے یا کمزور پڑنے کا انتظار کیا جا رہا ہے؟ واٹ آر دے ویٹنگ فار سر؟ جی ریحان, وہ کر رہے ہیں بنیادی طور پر بہترین بارگیننگ لیوریج کا انتظار کر رہے ہیں وداؤٹ فائرنگ اے بلٹ. جیسے میں نے عرض کیا کہ چائنا اور روس کی انٹرسٹ نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں کہ جتنے آپ میزائل یا ویپنز فائر کیے جا رہے ہیں اتنا تائیوان کے خلاف ڈیٹرنس کم ہو رہی ہے چائنا کے خلاف. تو یہ ایک ایلیمنٹ آف ایسے سائیکل میں چلے گئے ہوئے ہیں جس کے اندر ان کے پاس یہ بھی آپشن نہیں رہی کہ آل آؤٹ وار کریں, بیکاز انہوں نے 40 دن کر کے دیکھ لیا. اتنی بڑی ملٹری مائٹ ہے تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ 40 دن میں کچھ ایسا کرنا تھا وہ نہیں کر سکے تو وہ 40 دن خدا نخواستہ اور لڑنا چاہ رہے ہیں. 40 دن میسو انہوں نے پلاننگ کی, ڈسٹرکشن کی, لیکن جیسے میں نے کہا کہ ایران نے کاؤنٹر کیا, سرپرائز کیا. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ اس وقت چاہ رہے ہیں کہ کوئی فیس سیونگ ملے. میں بہت دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ وہ چاہ رہے ہیں ایسی سچویشن ہو جائے جس کو وہ لک لائک اے وکٹری کہیں, اینڈ وچ شوڈ لک لائک اے وار ٹرافی, اور وہ اپنے لوگوں کو کہہ سکے کہ جو میں نے 40 دن تک کے ہائپ کریٹ کر رکھی, 20 دن اس کے بعد بھی ہو چکے ہیں, تو اتنا عرصہ جو کیا گیا ہے وہ کیا تھا. بنیادی طور پر ٹیک ہوم کچھ نہ کچھ وہ چاہتے ہیں, اور obviously ایران کو بھی دینا پڑے گا کیونکہ وہ ابھی بھی ملٹری سب سے بڑی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ان کے گولز اور آبجیکٹیو کیپیبلٹی کہیں زیادہ ہے. تو آئی تھنک ون ون دونوں طرف سے ہوگا, لیکن میرا نہیں خیال کہ اب ملٹری وارفیئر ڈائریکٹ بیٹل میں ایک دوسرے سے انگیج کریں گے, کیونکہ وہ 40 دن میں جو نہیں ہو سکا وہ خدا نخواستہ اگلے 20-40 دنوں میں بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے سر, لاسٹلی وہ سچویشن جو وہ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اب جو ان کے لیے فیس سیونگ دے, وہ سچویشن کیا ہوگی؟ مطلب وہ منیمم کامن ایجنڈا کیا ہو سکتا ہے دونوں فریقین کے لیے, اور پھر وہ کون کرا کے دے گا؟ یہ who will make it happen now? جی ران, یہ بہت اچھا سوال اس لیے ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود ہی ایکسپیکٹیشن بہت بڑھا لی ہے. دیکھیے اوباما نے جو 2015 میں ڈیل کی تھی JCPOA,
اور اس میں انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کو انوالو کیا تھا. 3.5 انریچمنٹ مان لی تھی. وہ تقریباً 1.5 سال تک مذاکرات ہوئے تھے اور پھر بہت اس کو سکسیس سٹوری کہا گیا تھا. لیکن پریزیڈنٹ اوباما کے بعد آپ نے دیکھا 2018 میں جب پریزیڈنٹ ٹرمپ پہلی دفعہ آئے تو انہوں نے اس کو سسپینڈ کر دیا تھا. اسرائیل 2015 میں ہونے والے ایگریمنٹ پر بہت ناراض تھا کہ یہ غلط ایگریمنٹ ہوا ہے. وہ نہیں چاہتا تھا کہ ایران کو کوئی سیف پیسج ملے. 2018 میں ٹرمپ پہلی دفعہ پھر دوبارہ باتوں میں آئے نتن یاہو کی، تو انہوں نے سسپینڈ کیا. تو یورپ اور یو کے سب حیران تھے کہ کیسا یہ معاہدہ تھا، آئیڈیل تھا ان کے پوائنٹ آف ویو سے، جس کو امریکن پریزیڈنٹ نے ڈمپ کر دیا. تو اب پریزیڈنٹ ٹرمپ خود، جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ اب ایکسپیکٹیشن لوگوں کی بڑھا چکے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے اچھا معاہدہ کروں گا. اس سے اچھا معاہدہ تو ہونا بہت ہی مشکل لگتا ہے. نمبر 1 3.5 تو انٹرنیشنل دنیا اور تمام IAEA سب مانتے ہیں کہ 3.5 تک انریچمنٹ پیسفل ہے اور ہو سکتی ہے. تو اس سے نیچے اب زیرو تو کرنے سے ایران، اس کو بھی فیس سیونگ چاہیے. ابھی بھی ایگزٹ جس کی طرف آپ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہوگا کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کو انوالو کیا جائے، جیسے پہلے کیا تھا اوباما کے زمانے میں. ان کو کہا جائے کہ وہ انسپیکشنز کریں، انہی کو ہینڈ اوور کیا جائے اگر نیوکلیر انریچمنٹ کوئی کرنی ہے، جو کہہ رہے تھے فسائل مٹیریل ان کے پاس ہے. تو فیس سیونگ تبھی ملے گی کہ ایران کا بھی ایگو اور ہرٹ نہیں ہوگی ہے نا، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ظاہر ہے وہ ایک وکٹری ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے لوگوں کو کہ میں نے انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کو انوالو کیا ہے، ایران نے ہماری بات مان لی ہے. تو دونوں کو لک لائک اے وکٹری ملنے کا چانس ہے. بہت بہت شکریہ.